अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की वीडियो में हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का जिक्र करेंगे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जिनकी उम्र 90 बरस की हो गई तो अल्लाह ताला ने कोई औलाद नहीं दी थी, और फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की तो अल्लाह ताला ने हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की सूरत में एक फूल जैसा बेटा दिया। अब ये बेटा जैसे आहिस्ता आहिस्ता बड़ा हो रहा था, बाज़ रिवायात कहते हैं कि जब 9 बरस के हुआ, और बाज़ कहते हैं कि नहीं, जब 13 बरस के इस्माइल अलैहिस्सलाम हो गए तो एक दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब में देखा कि कोई उससे कह रहे हैं कि ए इब्राहीम उठ, अल्लाह की राह में कुर्बानी कर। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम अगले रोज़ उठते हैं और ऊँटों की कुर्बानी करते हैं। दूसरी रात वो फिर ख्वाब देखते हैं और कोई उससे कहते हैं कि ए इब्राहीम अल्लाह की राह में कुर्बानी कर। तो वो अगले रोज़ फिर उठते हैं और फिर ऊँटों की कुर्बानी कर देते हैं। और तीसरे दिन जो है उसे कोई कहता है कि ए इब्राहीम उठ, अल्लाह की राह में अपने बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को कुर्बान कर। तो जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उठते हैं और वो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह की राह में कुर्बान करने का इरादा करते हैं तो वो घर की तरफ आते हैं और घर आकर हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम से कहती है कि आप इस्माइल को जो है वो साफ़ कर दें, मैं इसको अपने मेहमान के यहाँ लेकर जा रहा हूँ। तो अजरा जो है वो अपने बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को साफ़ करते हैं और उसको सुरमा लगाते हैं और साफ पाक कपड़े पहना कर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ जो है वो रुखसत करते हैं, उसको रवाना करते हैं। इस दौरान शैतान आता है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहते हैं कि ए इब्राहीम, आपको इतने सालों के बाद जो है वो इस्माइल अलैहिस्सलाम मिला है और आप आज उसका ज़िबा कर रहे हो, आज आप उसको कुर्बान कर रहे हो। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये अल्लाह का हुक्म है, एक इस्माइल तो क्या 1000 इस्माइल अल्लाह के हुक्म पर कुर्बान है। तो शैतान जब यहाँ से मायूस हुए तो वो हज़रत अजरा के पास आए और अजरा से कहा कि आपको पता है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है वो अपने बेटे को कहाँ पर लेकर जा रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि उनके अपने मेहमान क्या उनकी दावत है, वो दावत पे लेकर जा रहे हैं। उसने कहा कि नहीं, बल्कि वो तो उसको ज़िबा करने के लिए लेकर जा रहे हैं। तो अजरा ने कहा कि कोई बाप अपने बेटे को ज़िबा कर सकते हैं? उसने कहा कि अल्लाह का हुक्म है। तो अजरा अलैहिस्सलाम ने कहा कि अगर ये अल्लाह का हुक्म है तो मैं इस पे राज़ी हूँ। तो फिर शैतान वहाँ से आकर इस्माइल अलैहिस्सलाम से कहते हैं कि ए इस्माइल, तुझे पता भी है कि आपकी वालिद साहब जो है वो आपको कहाँ लेकर जा रहे हैं? उसने कहा कि इनके दोस्तों ने दावत की, मैं इनके दोस्त के यहाँ जा रहा हूँ। वो कहते हैं नहीं, बल्कि आपके वालिद आपको ज़िबा करने के लिए लेकर जा रहे हैं। तो इस्माइल अलैहिस्सलाम कहते हैं कि भला कोई अपने बेटे को ज़िबा कर सकते हैं? वो कहते हैं कि ये अल्लाह का हुक्म है। तो इस्माइल अलैहिस्सलाम कहते हैं कि अगर अल्लाह का हुक्म है तो मैं इस पे राज़ी हूँ। फिर वो अपने बाबा से कहते हैं कि ए बाबा जान, आप मुझे कहाँ लेकर जा रहे हैं? और शैतान जो है वो मेरे दिल में वसवसे डाल रहे हैं। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है वो अपने बेटे को समझाते हैं और कहते हैं कि बेटा, मैंने ख्वाब देखा है और मुझे अल्लाह का हुक्म हो रहा है उसमें कि मैं आपको अल्लाह की राह में कुर्बान कर दूँ। बेटा, आपकी क्या राय है? तो इस्माइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए बाबा जान, आप मुझे सब्र करने वालों में पाएंगे, आप मुझे साबरीन में पाएंगे। आप अल्लाह के हुक्म की तामील करें और आप मुझे अल्लाह की राह में कुर्बान कर दें। इसलिए इकबाल ने कहा था ना कि ये फैज़ान रहमत थी या मकतब की किरामत, सिखाई किसने इस्माइल को आदाब फर्जंदी। तो फिर दोनों जो है वो पत्थर उठाते हैं और शैतान को दे मारते हैं। और फिर जब ये दोनों जाते हैं तो इस्माइल अलैहिस्सलाम अपने बाप से कहते हैं कि ए बाबा जान, मेरे हाथ पाँव बांध दीजिएगा, कहीं ऐसा ना हो कि मैं दर्द की वजह से हाथ पाँव हिलाऊं और आपके साथ टच हो जाए, आपकी गुस्ताखी ना हो जाए। और ए बाबा जान, मेरा कमीज जो है वो मेरी माँ को देना, मैं उसका अकलौता बेटा हूँ कि जब भी उसको मेरी याद आएगी तो वो मेरी कमीज को दे के ना वो एक उसको सुकून मिलेगी, उसको चैन मिलेगी। और अपनी आंखों पे पट्टी बांध लेना, कहीं मेरी मोहब्बत जो है वो इस कुर्बानी में कोई खलल न डाले। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब वो पैर उसके बांधते हैं, हाथ उसके बांध देते हैं और छुरी को तेज करते हैं। जैसे इस्माइल अलैहिस्सलाम को लेटाते हैं तो इस्माइल अलैहिस्सलाम उसे कहते हैं कि ए बाबा जान, मेरे हाथ पाँव खोल दीजिए, क्योंकि अब हाथ पाँव तो उसको बांधा जाता है जो भागने वाला होता है, मैं तो भागूंगा नहीं। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ये बात नहीं सुनते और तेज जोर और जो है वो छुरी गर्दन पे चलाते हैं।
لیکن گردن پہ چھری نہیں چلتی، وہ گردن کو نہیں کاٹتا۔ تو ابراہیم علیہ السلام جو ہے وہ چھری کو اٹھا کے زمین پہ دے مارتے ہیں، اور اس وقت نا چھری سے آواز آتی ہے کہ اے ابراہیم، اللہ آپ سے کہتے ہیں کہ کاٹو اور مجھے کہتے ہیں کہ مت کاٹو، تو میں اللہ کی بات مانوں گا، میں تو نہیں کاٹوں گا۔ پھر ابراہیم علیہ السلام اس چھری کو پھر اٹھاتے ہیں، اس کا جو نکیلا حصہ ہوتا ہے وہ اسماعیل علیہ السلام کی گردن پہ ایسے رکھتے ہیں اور اس پہ زور دیتے ہیں۔ اس وقت اللہ تعالیٰ جبرائیل علیہ السلام سے کہتے ہیں کہ اے جبرائیل جلدی کریں اور آپ جنت سے دمبا لے کر جائے اور اسماعیل علیہ السلام کی جگہ رکھ دیں۔ جبرائیل علیہ السلام کہتے ہیں کہ میں اپنے زندگی میں 2 دفعہ بڑی تیزی سے آیا اور میں ڈر گیا تھا کہ کہیں میرے پر جل نہ جائے۔ ایک جب حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں کے اندر پھینکا تھا، تب میں 7ویں آسمان پر تھا، تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے جبرائیل جائے اور میرے یوسف کو بچائے، تو میں اتنا تیزی سے آیا تھا اور میں ڈر گیا تھا کہ کہیں میرا پیر جل نہ جائے، اور میں نے یوسف کو پکڑا تھا۔ دوسری مرتبہ جب اسماعیل علیہ السلام کی قربانی ہو رہی تھی اور میں جنت سے دمبا لے کے میں اتنے تیزی سے آ گیا تھا، اور اس دن میں ڈر گیا تھا کہ کہیں میرے پر جل نہ جائے۔ تو ابراہیم علیہ السلام کے سامنے سے جب اسماعیل کو ہٹاتے ہیں اور وہ جانور رکھ دیتے ہیں، تو ابراہیم علیہ السلام جب اس پہ چھری چلاتے ہیں اور یوں اس کی گردن جو ہے وہ کٹ جاتی ہے۔ اس حال میں جب وہ گردن کٹتی ہے تو ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں اللہ اکبر، اور کہتے ہیں کہ اے اللہ، ایک اسماعیل تو کیا 1000 اسماعیل آپ کے راہ پر قربان ہے، ایک اسماعیل کی محبت تو کیا 1000 اسماعیلوں کی محبت جو ہے وہ آپ کے اوپر قربان ہے۔ یا اللہ، میرے دل میں سوائے آپ کے محبت کے کسی کا محبت نہیں ہے۔ تو وہ گردن کاٹ کے ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں اللہ اکبر، پیچھے اسماعیل علیہ السلام کھڑے ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اس کے جواب میں جبرائیل علیہ السلام کہتے ہیں اللہ اکبر وللہ الحمد۔ یوں یہ تکبیر جو ہے جیسے عید کے دن سے شروع ہوتا ہے کہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ اور ابراہیم علیہ السلام جب آنکھوں سے پٹی کھولتے ہیں تو اسماعیل علیہ السلام جو ہے وہ اس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ اچھا، یہ جب گردن کٹ رہے ہوتے ہیں، یہ منظر پورا کائنات دیکھ رہے ہوتے ہیں، ساری فرشتے دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور سارے فرشتے اتنا زار و قطار رو رہے ہوتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ وہ فرشتے جن کو رونا نہیں آتا، جو رونے کے لیے پیدا ہی نہیں ہوئے، وہ بھی اس دن بہت زیادہ روئے تھے۔ اور کہتے ہیں کہ آسمان کے جو فرشتے ہیں وہ 2 دفعہ بہت زیادہ روئے تھے۔ ایک دفعہ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم طائف گئے تھے، اور طائف میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو تکلیفیں ملی تھی، اور اس وقت آسمان کے فرشتے روئے تھے۔ اور ایک دفعہ جب اسماعیل علیہ السلام کو قربان کر رہے تھے، اس وقت آسمان کے فرشتے بہت زیادہ روئے تھے۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو مخاطب کر کے کہا کہ اے فرشتے، دیکھو میرا بندہ، میرے خلیل کتنی بڑی قربانی دے رہے ہیں۔ آج میرے حکم پہ وہ اپنے جگر کے ٹکڑے کو، اپنے بیٹے کو قربان کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فخر سے کہتے ہیں کہ اے فرشتے، دیکھو، آپ لوگوں نے تو کہا تھا کہ انسان کو زمین پہ مت بناؤ، دیکھو آج وہی انسان جو ہے وہ میرے راہ میں سب سے عظیم چیز کی قربانی دے رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کو یہ قربانی اتنی پسند آئی، اللہ تعالیٰ نے تا قیامت جو ہے یہ صاحب استطاعت پر جو بندہ قربانی کی وسائل رکھتے ہیں، جو قربانی کر سکتے ہیں، اس پہ فرض کر دیا گیا۔ اور ہر سال دیکھیں کتنے لاکھوں کے حساب سے لوگ جو ہے وہ جانوروں کو قربانی کر رہے ہوتے ہیں، وہ سنت ابراہیمی جو ہے وہ تازہ کر رہے ہوتے ہیں۔ اس سبب بھی عید آ رہی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کی قربانی ہمیں کیا سکھاتی ہے؟ اس سے ہمیں کون سا سبق ملتا ہے؟ اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں ہر وہ چیز جو ہمارے دل کے قریب ہوتی ہے، ہمیں اللہ کی راہ میں قربان کر دینی چاہیے۔ ہمیں اپنے خواہشات کے بجائے اللہ کی اطاعت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی پیروی کرنی چاہیے۔ اور اس عید پہ نہ صرف ہم جانوروں کی قربانی کریں، بلکہ اس عید پہ ہم اپنی انا کی قربانی کریں، ہم اپنے ضد کی قربانی دیں، ہم اپنے بغض و کینہ کی قربانی دیں، ہم اپنے نفرتوں کی قربانی دیں۔ کیونکہ ہم جب ان چیزوں کی قربانی دیں گے، صرف جانوروں کی قربانی نہیں ہوتی، ہم اس عید پہ ان ساری چیزوں کی قربانی دیں گے تاکہ اللہ اور اس کے رسول جو ہے
وہ ہم سے راضی ہو جائے۔ تو اس مرتبہ اس عید پر ہم لوگوں نے اپنے انا کی قربانی دینی ہے، اپنے بغض کی قربانی دینی ہے، اپنی نفرت کی قربانی دینی ہے، اور لوگوں کے دلوں میں یا لوگوں کے لیے جو ہمارے دلوں میں جو بغض، کینہ، اناد، حسد، یہ چیزیں ہم لوگوں نے پالی ہوئی ہیں، ان چیزوں کی قربانی دینی ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے کہ یا اللہ ہماری ان قربانیوں کو اپنے بارگاہ عالی شان میں قبول و منظور فرمائے۔